آج کل تو معاذ اللہ رب العالمین بے دینی کا دور ہے, دین سے لوگ جو ہے بے بہرا ہیں, دین سے بیزار ہیں, علم دین سے بیزار ہیں. اللہ اکبر. حالانکہ علم دین اللہ اکبر ہمارا ہماری شریعت کا علم اور ہمارے دین کا علم جو ہے اللہ اکبر خدا کی قسم وہ علم ہے اللہ اکبر کی جس میں دنیا کے بھی علوم ہیں, دنیا کے بھی مسائل ہیں, آخرت کے بھی مسائل ہیں. ہماری شریعت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت جو ہے اللہ اکبر مکمل نظام حیات ہے کہ دنیا میں نو پیدا سے نو پیدا, نئی سے نئی کوئی بات قیامت تک جو نکلے گی ہماری شریعت جو ہے پہلے اس کا جواب لا چکی اور پہلے اس کا جواب دے چکی. اللہ اکبر. نوازل اور حوادث جو ہے کروڑوں اور بے شمار ہوتے رہیں گے, لیکن قرآن و سنت میں جو ہے سب کا جواب, قرآن و سنت میں سب کا جواب ہے. اور ہماری شریعت جو ہے اللہ اکبر ایسی ہے, عقل کے ساتھ جو ہے ہماری شریعت ایسی چل رہی ہے, ایسی چل رہی ہے, اور عقل کو ایسا لے کر کے چل رہی ہے کہ عقل جس کا تقاضا کرتی ہے شریعت جو ہے اس کو لاتی ہے, اور عقل جس سے متنفر ہے ہماری شریعت میں ہرگز وہ نہیں ہے جس سے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معد الجود والكرم وعليه وصحبه وبارك وسلم درود شريف سنائي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معد الجود والكرم وعليه وصحبه وبارك وسلم.